صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم يا نبي آپ کا جس وقت اشارہ ہوگا یا نبی آپ کا جس وقت اشارہ ہوگا یا نبی موت تو اس لیے لگتی ہے بھلی ہم کو بہت موت تو اس لیے لگتی ہے بھلی ہم کو بہت بعد مر اس کی تلی ہے